اس بات سے ظاہر ہے رتبہ علی اکبر کا، اس بات سے ظاہر ہے رتبہ علی اکبر کا، ہوتا ہے اذانوں میں چرچا علی اکبر کا، اے حور تیری قسمت نے کیوں آج کروٹ لی، اے حور تیری قسمت نے کیوں آج یہ کروٹ لی، کیا صبح کو دیکھا تھا چہرہ علی اکبر کا، کیا صبح کو دیکھا تھا چہرہ علی اکبر کا، پوچھا گیا یوسف سے جب حسن کے بارے میں، پوچھا گیا یوسف سے جب حسن کے بارے میں، ہنس کر یہ کہا تو ہے صدقہ علی اکبر کا، صلی اللہ شبیر جھلاتے تھے عباس کے جھولے کو، شبیر جھلاتے تھے عباس کے جھولے کو، عباس جھلاتے ہیں جھولا علی اکبر کا، عباس جھلاتے ہیں جھولا علی اکبر کا، ایک سلوات پڑھیں، اللہم صل علی محمد وآل محمد.